عورت اللہ کا دیا ہوا ایک نایاب تحفہ ہے۔ پریگننٹ عورت کی 2 رکعت نماز عام عورت کی 70 رکعت نماز سے بڑھ کر ہے۔ شوہر پریشان گھر آئے اور بیوی اسے تسلی دے تو اسے جہاد کا ثواب ملتا ہے۔ جو عورت اپنے بچے کے رونے کی وجہ سے سو نہ سکے اس کو 70 غلام آزاد کرنے کا ثواب ملتا ہے۔ شوہر اور بیوی ایک دوسرے کو محبت کی نظر سے دیکھیں تو اللہ انہیں محبت کی نظر سے دیکھتا ہے۔ جو عورت اپنے شوہر کو اللہ تعالیٰ کی راہ میں بھیجے وہ جنت میں اپنے شوہر سے 500 سال پہلے جائے گی۔ جو عورت آٹا گونتے وقت بسم اللہ پڑھے تو اس کے رزق میں برکت ڈال دی جاتی ہے۔ جو عورت غیر مرد کو دیکھتی ہے اللہ اس پر لعنت بھیجتا ہے۔ جب عورت اپنے شوہر کے بغیر کہے اس کے پیر دباتی ہے تو اسے 70 تولہ سونا صدقہ کرنے کا ثواب ملتا ہے۔ جو پاک دامن عورت نماز روزے کی پابندی کرے اور جو شوہر کی خدمت کرے اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ عورت کے ایک بچے کے پیدا کرنے پر 75 سال کی نماز کا ثواب اور ہر ایک درد پر 1 حج کا ثواب ہے۔ باریک لباس پہننے والی اور غیر مرد سے ملنے والی عورت کبھی جنت میں داخل نہیں ہوگی۔